बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज आप सभी के लिए हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से एक बड़ा ही हैरान कुन वाक़या लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपके होश उड़ जाएंगे। हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु का नाम सुनकर आपने वीडियो तो लाइक ज़रूर किया होगा। आप सभी को बता दूं, ये जो वाक़या है वो मुर्दार औरत के हवाले से है कि जिस तरीके से एक मुर्दार औरत ने कब्र के अंदर अपने बेटे को जन्म दिया और जिस तरीके से वो जो बेटा था वो अल्लाह के अमान में रहा। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु की बड़ी शान है और किस तरीके से उन्होंने आधी दुनिया के ऊपर हुकूमत की है। आपकी हुकूमत की मिसाल कुछ इस तरीके से है कि क़यामत तक ऐसी हुकूमत करने वाला कोई नहीं आ सकता। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दूं, एक मर्तबा हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु किसी जगह से गुजर रहे थे कि आपने एक बाप और एक बेटे को देखा। जब आप बाप और बेटे को गौर से देखा तो आप चौंक गए, क्योंकि बाप और बेटे की जो शक्ल थी वो काफ़ी हद तक मिल रही थी। यानी काफ़ी हद तक बाप और बेटे जो थे वो हम शक्ल लग रहे थे। इसी चीज़ को देखकर हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु बड़े हैरान हुए, क्योंकि इतना ज़्यादा किसी का भी चेहरा अपने बाप से नहीं मिलता है या बाप का अपने बेटे से नहीं मिलता है, लेकिन ये बड़ा अजीब था। इसी वजह से हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु उन बाप बेटे के पास गए और उनके पास जाकर ये बात कहने लगे कि आप दोनों की शक्ल जो है वो बहुत ज़्यादा मिलती है। ऐसा महसूस होता है कि दोनों एक ही हैं। तो इस बात के ऊपर वो जो बाप था वो ये बात कहने लगा कि दरअसल बात ये है कि इसकी माँ ने इसे मुर्दार हालत में यानी फौत होने के बाद जन्म दिया, जो कि अपने आप में ही एक हैरान कुन है। तो ये बात सुनने के बाद हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने ये बात कही कि मुझे पूरा वाक़या बताओ कि असल बात कैसे पेश आई। तो इस बात के ऊपर वो जो शख्स था वो ये बात बताने लगा कि मुझे अपने घर को छोड़कर जंग में शामिल होना था और ऐसे वक्त में मेरी बीबी जो थी वो हामिला थी, यानी पेट से थी, और मुझे ये बात मालूम थी कि चंद दिनों के अंदर मेरी जो औलाद है वो दुनिया के अंदर आ जाएगी। लेकिन मुझे जंग में जाना था। तो ऐसी वक्त में जब मैं अपने घर से निकल रहा था तो उस वक्त मैंने अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाकर दुआ की और ये बात कही कि ऐ अल्लाह, मैं जंग में जा रहा हूँ और मुझे नहीं मालूम कि मैं सही सलामत लौटूंगा या नहीं। तो ऐ अल्लाह, मेरी बीबी के पेट में जो औलाद पल रही है उसे सलामत रखना, उसको अपने अमन व अमान में रखना। और ये बात कहकर मैं जंग में चला गया। लेकिन जैसे ही मैं जंग में गया उसके बाद होता है ये कि इसकी जो माँ होती है वो शदीद बीमार हो जाती है और उसको कुछ ही दिन के अंदर इसकी माँ यानी मेरी बीबी दुनिया छोड़कर चली जाती है। उसके बाद मेरी बीबी को जन्नतुल बकी मदीना शरीफ में जो जन्नत बकी है वहाँ दफन कर दिया गया, जबकि वो हामिला थी। लोगों को ये लगा कि इसकी जो औलाद थी वो भी खत्म हो चुकी है और यही समझकर लोगों ने इसकी माँ को कब्र के अंदर दफन कर दिया। लेकिन जब मैं जंग से लौट कर आया तो मुझे लोगों ने ये बताया कि मेरी जो बीबी है उसका इंतकाल हो चुका है, वो दुनिया को छोड़कर रुखसत हो चुकी है। तो मैं बहुत ही ज़्यादा गमगीन हो गया। मैं बहुत ही बड़ी परेशानी के आलम में खो गया और ये बात सोचने लगा कि मैं अब क्या करूं तो क्या करूं, यानी मेरा कोई सहारा नहीं था और फिर मैं अकेला रह गया। और फिर मेरे दिल में हमेशा ये ख्याल आता कि अगर मेरी औलाद होती तो उसके सहारे मैं अपनी ज़िंदगी गुजर बसर कर लेता। और फिर मेरे प्यारे दोस्तों, इसी बात को सोचते हुए अपने दोस्तों के पास गया और उनके सामने उसने अपनी बीती बात बताई। मैं किस तरीके से परेशान हूँ, मुझे ज़रा भी करार नहीं आता है। जहाँ पर मेरी बीबी को दफन किया गया मुझे उस जगह पर ले चलो
تاکہ میں جان سکوں کہ اس کی قبر کہاں موجود ہے۔ تو یہ بات سننے کے بعد جتنے بھی اس کے ساتھی تھے وہ سبھی کے سبھی جنت البقیع میں اسی مقام پر اس کو لے گئے، اور وہاں جانے کے بعد اس کی قبر کے پاس جا کر بیٹھ گئے، اور بہت ہی زیادہ سوچ و فکر کے اندر وہ شخص بھی ڈوب گیا۔ کس طریقے سے میری زندگی تھی، کس طریقے سے آج میں تنہا ہو گیا۔ لیکن میرے پیارے دوستوں، تبھی اچانک وہ یہ دیکھتا ہے کہ اچانک سے قبر میں ایک روشنی آنے لگی۔ تو یہ دیکھنے کے بعد بہت زیادہ حیران ہو گیا، اور فوراً ہی میں نے اپنے دوستوں سے یہ بات کہی کہ اصل وجہ کیا ہے، یعنی قبر میں روشنی کیوں آ رہی ہے۔ تو اس بات کو سننے کے بعد جو میرے سبھی کے سبھی دوست تھے وہ یہ بات کہنے لگے کہ جب سے تمہاری بیوی کو ہم نے اس قبر کے اندر دفن کیا ہے تب سے ہی یہ ماجرا پیش آ رہا ہے کہ اچانک سے اس قبر سے روشنی پھوٹنے لگتی ہے، نہ جانے کیا بات ہے، اور ہم نے اس قبر کو اب تک کسی وجہ سے نہیں کھولا ہے، کیونکہ یہ تمہاری بیوی ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب تک تم جنگ سے واپس لوٹ کر نہیں آتے تب تک اسے نہیں کھولا جائے گا، اور تمہیں یہ ماجرا بتانے والے تھے تاکہ تم اپنی مرضی سے قبر کو کھولو۔ اور یہ بات سننے کے بعد وہ جو شخص ہوتا ہے وہ بڑا حیران ہوتا ہے، اور وہ سبھی دوستوں کے ساتھ مشورہ کرتا ہے کہ آج اس قبر کو کھولوں گا اور آخر جانوں گا کہ یہ روشنی کس وجہ سے آ رہی ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں، اس کے بعد وہ جو شخص تھا وہ فوراً ہی اپنے گھر کی طرف روانہ ہوا اور بہت سارا سامان اپنے ساتھ لیا جس کے ذریعے وہ قبر کی کھدائی کر سکے۔ لیکن جب وہ واپس قبر کے پاس پہنچا تو اس نے یہ پایا کہ قبر جو تھی وہ اب پھٹ چکی تھی، اور اس میں ایک بچہ نظر آ رہا تھا جو صحیح سلامت تھا۔ جب وہ شخص قبر کے اندر اترا تو اسے غیب سے آواز آئی کہ اے بندے، تو نے اللہ کی امانت میں اپنے بچے کو رکھا تھا، اپنے بچے کی سلامتی کے لیے دعا کی تھی، اور ہم پر بھروسہ کر کے جنگ پر نکل گیا تھا، اور اسی وجہ سے اللہ نے تیری اولاد کو سلامت رکھا ہے، اسے کچھ نہیں ہونے دیا ہے، جبکہ جو تیری بیوی تھے اس کی موت واقعی ہو گئی ہے۔ اگر تو جنگ پر جانے سے پہلے اپنی بیوی کے حق میں دعا کرتا اور تو اسے ہماری امان میں دے دیتا کہ یا اللہ میری بیوی کو بھی سلامت رکھنا، میرے بچے کو بھی سلامت رکھنا، تو ایسے وقت میں جو تیری بیوی تھی وہ امن و امان میں رہتی، وہ بھی حیات میں رہتی، لیکن تم نے اپنی بیوی کے لیے حیات کی دعا نہیں کی، امان میں نہیں دیا، اسی وجہ سے جو تیری بیوی کی موت واقعی ہو گئی، لیکن تو نے اپنے بچے کے لیے دعا کی تھی، اسی وجہ سے تیرا جو بچہ ہے وہ بالکل صحیح سلامت ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں، اس کے بعد جو شخص ہوتا ہے وہ قبر میں سے اپنے بچے کو نکال لیتا ہے۔ جب وہ بچے کو دیکھتا ہے تو حیران رہ جاتا ہے کہ اس کے بچے کی جو شکل ہے وہ ہو بہو مجھ سے ملتی ہے، جو کہ اللہ کی ایک بہت بڑی قدرت ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں، دیکھ لیجئے اس چیز کو، جو کس طریقے سے اپنے بچے کے لیے دعا کر کے گیا تھا کہ اے اللہ میرے بچے کو سلامت رکھنا، امن و امان میں رکھنا، اور پھر وہ جو بچہ تھا اسے کچھ نہیں ہوا، باوجود اس کے کہ اس کی ماں کو قبر میں دفن کر دیا گیا اور کئی دن گزر گئے، اور وہ جو بچہ تھا وہ بالکل صحیح سلامت تھا۔ کون اسے کھلا رہا تھا، کون اسے روزی پہنچا رہا تھا؟ بے شک ایک ہی ذات ہے جو اللہ ہے، جو رب ہے، جو واحد ہے۔ اس لیے پیارے دوستوں، جب بھی گھر سے نکلا کرو اپنے اللہ کی بارگاہ میں دعا کر کے نکلا کرو کہ اے اللہ میں گھر سے باہر جا رہا ہوں، میرے گھر والوں کو سلامت رکھنا۔ جب اللہ کے حوالے اپنا سب کچھ انسان کرتا ہے تو پھر اللہ اس کا نگہبان ہو جاتا ہے۔ تو پیارے دوستوں، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں۔ چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو ہمارے چینل عالمی جنکشن کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔